عمله والدي يا سيدي. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين والدنيا. فكما قال في كتاب الله: لا ينكر مريم ذهن منها في أعمال ما تميز وذو فرح أحد أتشي العيدين. والذي دخل يوحش بعد سلعيده من طبيب التعليم الذي يهم رجل بكيس دونه كما يرى ملأ أعبد على القلبين قبل تطوير من طرف جدعة سنة للتعليم ولا تشكتها ما شاء الله. ورسل بعده الشيء بعد النبي الكريم صلى الله عليه وسلم ثابتا ملكة سكتور رب النصيحات عبد كلامه يسرى وسرى يودع كلام قلبه الله تعالى تقول تعويله لكن النبي صلى الله عليه وسلم تسير القدسين للرسول حرسنا تعويله لي ترى المتحف يعني كما على النبي يكفر ما يوشي ما يكفر ما لكن في ذلك الحكم وما تنسى صلى الله عليه وسلم تأخلع قرآن كان خلق القرآن عبد أخلع قرآن لتصر المؤمن الوجود لقرآن وتمنى ذلك القرآن تعدد القرآن وتأخلع تبقية الشعور الوجود إذا إلي بسعادين سلاحك تكون قرآن سلاحك إذا أمرنا قال سبعوني كما تحديث يطلع إلي أنت حاضر لك أخنا أتبار لك معمل أتبار لك في مشكلة إذا أردت سهل بل إيد المحوظ لك حتى وهذا يجب على سامع السلاحك إذا أردت تحديث إذا أردت سلاحك وسبع
قال يقولوا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال اقولوا قل القران نزل عليك وعيد فتره وين السيره. قال اقولوا قل القران نزل عليك وعيد فتره وين السيره. قال اقولوا قل القران نزل عليك وعيد فتره وين السيره. قال اقولوا قل القران نزل عليك وعيد فتره وين السيره. قال اقولوا قل القران نزل عليك وعيد فتره وين السيره. قال اقولوا قل القران أعوذ بالله وسلم لأسرع القرآن الوصول سمعني جهود الوشنة وشنة كوشي فيها كل قول القرآن كل شيء قول قول يعني يعني رسل على القرآن يكون هم يتعاد يدفع يوم يركن أو يوم يوم يحب إيه قول القرآن قرآن لا لا قول القرآن لا قول القرآن رسول سمع سلسل اتباع كل أعوالي من المدى أخلاقه لا خلق وطلع على سوق الكرامة الشيخ الدنيا لا خلق الدنيا لدي أخلاقي دنيا شيخ الدنيا أو قل بأجل لا ترى يهم رأسول جزاء كان الله يسعب في الإبام أرد شاء أسعب تعليم في الإبام الوحيد حلو أن يكون الكرام في أهل البحث في أهل أبو جوق في المتوجهة في أهل اللهم متوجهه تعالى الجبه تعطيه بحق الله الله تعالى هم سنه وقوه أبدا في سورته يتلع تبني بسي الله الرحمة تقوم برحمة الله تعالى خلوة فرمانا يقول دولة بشكو أم المؤمنين حضرت عائشة رضي الله تعالى عنا عام صلى الله عليه وسلم بأحفاد الكربية بأن تعطيه الزمانة I am the Bible. اور جو اصحاب صحابہ تھے سب مقربین تھے آپ کی تعلیمات کو انہوں نے مستعد رکھا جو زبان رکھا ہماری طرف سے نمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سیرت کا پیش کیا صحابہ نے خیال کیا جو سوار اور جو تعلیم ہے اور جو کچھ ہے ابھی دنیا دار کے سلسلے میں گزر آ رہا ہے وہ بات ہے یہ وہ جملہ ہے تارا خور کوئی قرآن یہ وہ جملہ ہے جس کو عمر ہو گئی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کے اخلاق نے حسرت کی تھی آپ کے اخلاق کی ترتیب جان کرتے ہوئے فرمایا ہے یہ چیز حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے جو سمجھ ان کے علم ان کی برادت پر باد دراز کرتی دی تھی اسی بیوی نے کی طالبہ تھی سب اپنے تو خاص جو اور صحابیوں سے مطالبہ تھا کل حضور کا مطالبہ ان کی نیت بھی ہوئی ہے لیکن یہاں پر جو دین آیا ہے وہ اپنے تحت میں نہیں کیا گیا بلکہ اپنے بیوی بچوں کو بھی نشانی دینا چاہیے تاکہ وہ تعلیم جاری رہے. ہمارے اندر بادشاہ رسول اللہ بہت اقبال کوئی بات ایسی ہوئی یہ بیان کریں آگے دوبارہ بہت جانتا ہوں دامان تھا ان جگہ پر کوئی بات جلدی جاری ہو جاتی ہے جب تک میں آ نہیں جاتا تھا ان جگہ پر تاکہ یہ نہیں ہو کہ دوسروں کے لیے یہ ہو اپنے لیے بھی ہو آپ کے پاس ہی ہونا چاہیے اور آپ کے پاس بھی ہونا چاہیے وہ روم کے چلے آ رہے ہیں سنا سارا چلے بچوں کا یہ بھی آتا ہے چلتے رہنا چاہیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہتری ہے جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق سیرت اختیار کر رہے ہیں اور جو اہل عیال لوگ کو جاری رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں ذرا مجھے اس کے لیے ضرورت ہے سمان کا موقع سر اللہ کریں
يجيبها عشان يتمد ويجرين ويجيبها لعنته بعدها لعنته. كان يقول لكم قرآن وشيوتين لأنه يقولون أثناء الجاهلين كان يقول لكم قرآن والتنين تحيون نوزية تنين تحيون تحميك ومكبهان نسوأ بيه كان يقول إيجي تحيون تنين ذا كوري كتابي كبيرة كان يقول لكم قرآن أبو السمزين يجي سمزة هاي بيون يجي كان ذاتي مصدر شباتي ويجي خدم الله إيه زيها ويجبات منه من كان متعب لنحن يجبات ومسكو الشباب هم يجيبوا عشان يجيبها رفع عشان في السماجة أو تقول إيه ويجيب العلامة وبعضين على السابقين أو أسعى إيه جنبي وقوه يوهن يوم دي كوين السبب الله وسلم جنبي سوف على مهدوب صحابي دي الحبة داري حلاه بس الجيش الحبة داري يجيب شان داري حلوه دي سيئة وشوين السبقين وفي يريد القرآن بسيط في الألوان الإيمان وسيسع متسيح كتب وكوهما عدد الشريك يريد قلمات الرياء الإيمان وسيسع قلمات النجو وكوهي كتب فأعرف النبي أكرم صلى الله عليه وسلم أنه إثنه فبت داع قوتها أو داع خلوتها الله تنحو صلى الله عليه وسلم اتفاقه جيدا تعالى خلقه القرآن ولو كان ذلك القرآن هي وفي طريقة حسنة القرآن كله ذلك طريقة الله لو هلو لأخو القرآن فهو على أخو القرآن والبعض المنفتة والنفتة لا ترى أن تدبو القرآن هذه سنة العائلة هذه الدين كل بعيدة أبو الكهرون وكل العيدة أبو بسيون لسرعان بسيون لسرعان يسير لسرعان شروط معلومه في عمار الدين هي يفهم كل سنة التربية مقاومة على ذلك فهلا يجيب حرص عشاء في السماء تقولين ممكن بلعنة وبعضة على الكافرين عشان كانوا الذي يبوهن والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم والنبي صلى الله عليه وسلم محمود فهدوك يهدف لهم وقت الجيش يجينا نعم صلى الله عليه وسلم بلو بلو جفاك عشان النبوة يا عشان الدين بلين دوسر بيه چودا جولا ہے تانا خورکون جا اندرو کی اخلاق لازم یا میں کتاب لکھا میں بسارا لکھا تیو بدارا تانا خورکون پورا اور اس شرح قیامت پر بدتا چودا ہے مغربان تانا خورکون آج جا خورک سے آئے قرآن اب وہ کو دوستا ہے کہ ہمارا خورک قرآن جا خورک سے جن تانتا ہے یا نہیں امت محتاج محتاج و مقلب ہے امت هذه وضوء الرسول صلى الله عليه وسلم في سيرته قرآن في معلوم ده أو وضوء أولاه أو لبعض بطول الجاري كده دوستي يستمتع ويجي معنى خلو خلو قرآن ويجي هذا الجانع مع شعر الرسول دي راجعه ده دي وضوء الرسول صلى الله عليه وسلم في أخلاق العقل سيكي وليه وليهم كل إطلاق معلومة تتبع الموعد المعلومة ہم کو لینا ہے ہم جس سلسلے میں رہے ہیں ان کے کیا اخلاق ہے کیا معمولات ہے کیا روایات کیا ہوگا سر کیا سمجھے دنیا کا استعمال ہونا چاہیے کچھ نہیں معلوم اللہ ماشاء اللہ سلام بھی کیوں نہیں کر سکتے تھے بہت سلام بھی نہیں السلام علیکم مہاراجہ کہتے بہت تھا کوئی آتا تھا کہ السلام علیکم تھا اپنے سارا سلام نہیں کرتے ان کے بڑے تمبی
فليس أخر السلام عليكم بعض مدينة حياة الأسرة رجلة أو إسرة خزانة مدينة رجلة دعيلة كوته لأن أخرى يشد رجل كاموات فكان إسرة حياة إسرة بشاة إسرة ملاية بارد أن أكشف ورسافر عام تنوكو لا بلا كنت تعليمات تنفقو كل التبقى بكثير بلا يمكن هذا عشاك السنة والدئين منذ بلالة مبارك فيه عشاك جانا مساء تذكروا دون نبي كريم صلى الله عليه وسلم تلاتيك سمسي هذا المعبوب وحديث إيها تلامي كريم بدون كل صفات عشارة النبوة العالية زورة عمسي بجد یہ ایک خدا کا دلہ ہے جو لکیروں کتاب سے بے نیا کرنے والا ہے سارا خود خود کو ہم سے پڑھتے رہتے ہیں لیکن بہت اندر کرتی شرح اللہ تو بے شک یہ ایک چھوٹا کا دلہ ہے لیکن یہ لکیروں کتاب سے بے نیا کرنے والا ہے جو کچھ بھی حضرت عائشہ کے علاوہ کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت و اخلاق کے تعلیم میں کہا وہ ان جملے کے معنی کے دائرے سے نکل نہیں سکتا ایسے ایسا دینی جو ابھی بھی ارے معلوم ہے کہ دیو کا لوگوں کی دنوں کی جو ہے وہ تو کیا بول سکتی ایک چھوٹا سا دنیا ہے لیکن یہ لکڑی کتاب سے بے نیاز کرنے والا ہے جو کچھ بھی ارے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ اسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت و اخلاق کی تعلیم نے کہا وہ اس دنیا کے معنی کے دائرے سے نہیں نکل سکے گا سیکھا تھا انہوں نے تو علم کی بات تھی صرف اخلاق ہی نہیں سیکھا تھا علم کی بھی ضرورت ہے علم سے آدمی سیکھتا ہے علم سے آدمی سمجھتا ہے علم کی بھی ضرورت ہے قرآن کریم میں کچھ تو وہ احکام ہیں جن کا کرنا مطلوب ہے کچھ ممنوع ہے جس سے دور اس کا کرنا لازم ہے ایسے فرائض بھی ہیں جو وہ عمل کے لیے لوگوں کو دعوت دی گئی ایسے فراغ بس دعوت کرتے ہیں پڑھنے کے لیے ہے لکھا کیا ہاں مقبول رب العالمین امام بلائی لکھتے ہیں ہر روم میں جو رب العالمین کا خط ہے اپنے بندوں کے نام کتاب اللہ ہم ہمارا ساتھوں نے ہمارے حضرت کو عمر کا تو خط پر اس دور پر ہاں مقبول رب العالمین رب العالمین کا یہ مکتوب خط ہے باپ کا خط آتا ہے کیسے بڑھتا رکھتا ہے لکھا ہے روم میں ایسے بڑھتا ہے کہ کوئی خط آتا ہے تو وہ کہتا ہے باپ رہتا ہے وہ دے رہا ہے دیکھو کوئی حاصل ہو تو نہیں ابا نے کچھ لکھا ہے لڑکا کہتا لڑکا چاہتا ہے باپ رہتا ہے ہر جس کے نام خط آتا ہے وہ پڑھ نہیں پاتا تو جو پڑھ پاتا ہے تو باپ رہتا تھا جو کوئی حاصل ہو تو قربانی دیجیے مکتوب رب العالمین یہ کتاب اللہ رب العالمین کا مکتوب ہے ہم کو اور ایسے ہی بننا چاہیے کہ رب العالمین نے ہمارے پاس جو خط بھیجا ہے نہ ان کے خط کا مطالعہ عملی جو ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو کتاب اللہ سے شرف کر پیدا ہوتا ہے بہت بنیادی چیز ہے فرماتے ہیں قرآن کریم میں کچھ وہ احکام ہیں جن کا کرنا مطلوب ہے کچھ ممنوع بھی ہے ممنوع ہے جن کے دور اس کا کرنا مطلوب ہے ایسے فرائض بھی ہیں جس پر عمل کرنے کے لیے دعوت دی گئی ہے اور اس میں ایسی دہروں کا بیان ہے جس سے دور رہنے کی نصیحت ہے کچھ ایسے احکام ہیں جس پر عمل کرنا ضروری ہے کچھ ایسی نصیحت ہے جس سے دور رہنے کی ہمارے قرآن عوامی رضوائی کا اجتماع ہے حالانکہ مکتوب رب العالمین رب العالمین کا مکتوب ہے مکتوب ایسے بات لکھا ہے بنانے میں جس طریقے سے تمہارے لڑکے کا باپ کا خط آتا ہے تو تم اس کو پڑھتے ہو نہیں پڑھ سکتے تو سنتے ہو اور جیسا آپ یہ بھی کہتے ہیں جیسے ہاتھی اور کچھ لکھا نہیں ہمارے لڑکے نے باپ نے اسے قرآن کے بارے میں ہونا چاہیے کہ قرآن ہم سے کیا مطالبہ کر رہا ہے اللہ ہم سب سے سب سے بڑے بڑی بھاشا اور ایک بھاشا نے کیا ہے ترمن کر کے معافی کرنا ہے اور اس کے بعد بھی سلسلہ کرنا ضروری ہوا ہے
القرآن الكريم كتب وأحكام إذا كان مظلوما كن مظلوما كان لتطول إذا كان مظلوما أجل سلامي في فعامات اللون قد عرفوا جيدا أو إذا أجل بحياة وقد أعلم تدور عن ذلك أحشاء حجبني بحياة كبارة كامل الله تعالى عن صنوكم ومعبسوكم وإيوانكم إنتوا الحلائي بجيئة معروفة بس قلت تعالى قلوم القرآن جمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم مطلوبة عمارك وعنام دينه بعده جو الله كو مطلوب دينه وإذا كانكو أنجام دينه كليه صلى الله عليه وسلم كو فتور النمونة كله لديه اور अगर ये जो कामों से रोकने का सवाल जो दे देने कोशिश करने वाले जाहिर है बातों की तमाम बेहयाई से दूर रहने वाले ये जो हैं परास्त को लेने वाले बहुत ही बदलाव में उसका मतलब जा रहा है इन कुल के कुल आकार जो कुरान में वाली है ویسے ہر ایک چیز جو قرآن نے اچھا کہا اس کی تعریف کی ہے اس کی دعوت دی ہے اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آغاز کرتے ہیں ہر ایک چیز جسے قرآن نے برا کہا ہے اسے منع کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر خود ہے جس سب کی یہ حالت ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق معلوم کرے تو اس کے لیے قرآن کریم کا مطالبہ لازم ہے یہ کہ یہ بھی ایک کتاب ہے جو کہ آپ نے اپنے اخبار وامات کے تشریح ہم اخلاق میں سب سے زیادہ اچھے تھے ہمیں تعلق رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت میں 10 سال رات دن میں انہوں نے رضی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریب میں دیکھا اور تمام احوال میں دیکھا انہوں نے اپنے سب سے دور احوال کا بولا تھا ان تھوڑے سے کلمات کے لیے بیان فرمایا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں میں سب سے اچھے تھے خدا سا رکھتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں میں سب سے اچھے تھے کیا اچھائی ہے برائی جہاں جا کر ان کو کچھ مل جاتا سب لوگ اخلاق کو دور کر پا یہ سارے آخر بنیادی چیز ہیں جب سے عمر حیات دنیا پر آخر خیر و آبا وہی کام جو ہے کہ آخرت کو ترجیح دے دنیا داروں کے لیے دنیا نہیں ہے لیکن دنیا انسان عیسائی کے لگ رہی ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں سب سے اچھے ہیں زندگی کے میدانوں میں ہر میدان ہر شعبے میں لوگ صاحب پیش آنے میں تمام لوگوں سے زیادہ اچھے ہیں اور بہت سے صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے موضوع پر بھرپور باتیں کمی ہیں جیسے ہم انس نے سنایا ہم ان اخبار کو دیگر سے بات لمبی کرنا نہیں چاہتے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا علم کا لالا خود آدمی نے ان سب کو مسلم کر دیا انہوں نے جو یہ فرما دیا اللہ تعالیٰ علم کا لالا خود آدمی اچھا تو علم کا لالا خود ہو کیا خود ہے قرآن کے جو خود ہو کیا خود خود نے اختیار کیا اس کو پڑھو اور خود عمل کرنے کی کوشش کرو اللہ تعالیٰ ہم سب لوگ کو اپنے نبی کی سیرت کو معلوم کرنے کی کوشش کرے اور عمل کرنے کی کوشش کرے مول وہی اللہ کسی کی غیبت کرنا شکایت کرنا یا یہ قومی قومی کسی کا شکریہ نہ کرنا جو بدنام کرنے کی تمام وہ اخلاق ہیں جو قرآن حدیث اور ثابت ہیں ان کو عمل کرنا ہم تمام مسلمانوں کے لیے لائبری میں ضروری ہے اللہ تعالیٰ میں ضروری ہے آپ سبھی نے رات کی طرف سے بڑا مطلب پایا یہ تو سب کے لیے حکم ہے سارے عالم کے لیے سارے عالم کے لوگوں کے لیے جو کہ قرآن لائبری ہے واجب ہے عمل کرنا اللہ مجھے بھی چڑھانے دے آپ سے بھی آپ کو دعوانا الحمد للہ میرا میرا حالا بیماری سے کسی ہوا آمد آپ کو سن رہے ہیں بیان کے لیے کہا میرے تھوڑا من کا فیصلہ بیان کر دیا اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اخلاقی اعتبار سے بھی معاملات کے اعتبار سے بھی مسلمان بنا دے مومن مسلم کا آداب و خصا
قاعدة حتى تكتشف الله. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا اكرم العالمين.